السلام علیکم. اور اس کے لیے وہ کان چاہیے جو گانے پہ نہ ہلے ہوئے ہوں. تمہاری گاڑیوں میں میوزک چلتا ہے, ٹکر لگی اور مر گئے تو کیا جواب دو گے اللہ کو, کس حال میں موت آئی. ہر چیز کا نظارہ اللہ نے آگے رکھا ہے. جنید جمشید مجھ سے کہنے لگا, ہم جو گانا بناتے تھے ہفتہ دس دن لگا کر, بعض اوقات پورا پورا مہینہ ایک گانے پہ لگ جاتا تھا, وہ گانا 3.5 منٹ کا بنتا ہے. 3.5 منٹ کا ایک گانا بنتا ہے, 3.5 منٹ. چونکہ اس سے لمبا بنے تو پھر لوگ بور ہو جاتے ہیں, سنتے اتنا لمبا سنتے نہیں. تو 3.5 منٹ کا میکسیمم گانا بنایا جاتا ہے, اور اس پر کبھی ہفتہ, کبھی 10 دن, کبھی 15 دن, کبھی مہینہ. میں نے کہا پاگل دیوانے, میرا رب میرے نبی کا فرمان ہے جنت کا پہلا نغمہ جو اللہ سنائے گا وہ 70 سال لمبا ہوگا. 70 منٹ کا نہیں ہوگا, 70 سال. ایک ہی دھن سنتے رہو گے, ایک ہی راگ سنتے رہو گے. اس راگ میں اتنی راگنیاں ہوں گی کہ 70 برس کے بعد اللہ تمہیں دوسری چیز میں لگائے گا, تم کہو گے یہ سن دے رہی ہے سہ ہو گیا سہ. پر یہ وہ کان سنیں گے جو دنیا میں میوزک نہیں سنتے. اگر یہاں میوزک سنو گے تو وہاں کے میوزک سے اللہ تمہیں محروم کر دے گا. اللہ جنت کی لڑکیوں سے کہے گا آ جاؤ, پھر تمہیں کہے گا آ جاؤ جو دنیا میں میوزک نہیں سنتے تھے, یہ شرط لگائے گا. آ جاؤ جو اوصلوں میں گانا نہیں سنتے تھے, آج تمہارا رب تمہیں جنت کا گیت سناتا ہے. پھر اللہ جنت کی لڑکیوں سے کہے گا گاؤ, ادھر سے جنت ساز بنے گی اور ان کی آواز, جنت کی عورت سمندر میں تھوک ڈالے تو 7 سمندر میٹھے ہو جاتے ہیں. وہ تھوکتی نہیں ہے, عیب ہے تھوکنا. اگر تھوکے تو سمندر میٹھے ہو جائیں تو اس کا بول کیسا ہوگا. جب وہ گائیں گی اور جنت ساز, یہ ساز و آواز, یہ سر اور ساز, تو جنت والے مست ہو جائیں گے. تو اللہ فرمائے گا کیسا پایا, کہہ لیں گے یا اللہ بڑے مزے آئے. تو اللہ فرمائے گا تمہیں اس سے بھی اعلیٰ سناؤں, کہیں گے اس سے اعلیٰ بھی ہے کہاں. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے داؤد, داؤد یا داؤد تعال ارقر منبر, اے داؤد آجا منبر پہ بیٹھ اور میرے بندوں کو میرا گیت سنا. داؤد علیہ السلام کی آواز اتنی شیریں تھی دنیا میں اپنے زمانے میں, جب وہ زبور پڑھتے تھے تو پہاڑ ہلنے لگ جاتے تھے ایسے, یا جبال اوبی معہو, پہاڑ ایسے ہلتے تھے ان کی آواز سن کر. تو جنت میں کیا حال ہوگا؟ تو وہ کہیں گے یا اللہ میری آواز تو دنیا میں تھی, کہ یہاں میں نے جنت کے جلوے شامل کر کے واپس کر دی ہے. جب داؤد علیہ السلام سر اٹھائیں گے اور ساتھ ساز آئے گا تو جنت والوں کو اپنا آپ ہی بھول جائے گا. پھر کہیں گے ہاں میرے رب, ہاں میرے بندو, اللہ کہے گا کیسا پایا, کہیں گے یا اللہ بڑا مزہ آیا. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اب تمہیں اس سے بھی اچھا سناؤں, اچھا اس سے بھی اچھا ہے کہاں, یا حبیبی یا محمد, اے میرے حبیب, اے محمد, تعال ارق المنبر, آجا منبر پہ بیٹھ, اب تیری باری ہے, تو میرے بندوں کو سنا. اب اللہ کے نبی کی آواز اور جنت کا ساز, یہ ساز و آواز, یہ سور, یہ ساز ایسے جلوے ہوں گے کہ خود جنت مست ہو جائے گی. اللہ فرمائیں گے کیسا ہے, کہیں گے زبردست, چس آ گئی ہے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اس سے اچھا سنو, یا اللہ کیا اس سے اچھا بھی کوئی ہے, کہاں, تمہارا رب تمہیں خود سنائے, تمہارا اللہ تمہیں خود سنائے. لم يبقى الا ارحم الراحمین, لم يبقى الا ارحم الراحمین, اب تمہارے ارحم الراحمین رب کی باری ہے, اب وہ تمہیں سنائے گا. یا رضوان, اے رضوان, جنت کا بڑا فرشتہ, ارفع الحجب بینی وبین عبادی وزواری, اے رضوان پردے ہٹا دے, آج میرے بندے اور بندیاں مجھے آنکھوں سے دیدار کریں, کانوں سے میرا کلام سنیں, آنکھیں ٹھنڈی ہوں میرے دیدار سے اور کان ٹھنڈے ہوں میرے کلام سے. تو پردے جو ہٹیں گے تو آپ خود سوچو یوسف علیہ السلام کا بنانے والا خود کیسا ہوگا, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا بنانے والا خود کیسا ہوگا. پردے ہٹیں گے اور اللہ سامنے, وہ اتنا ہی کافی ہو جائے گا, اللہ نہ بولے تو ہی مست ہو جائیں گے. پھر اللہ کیا کرے گا, پھر اللہ اب ساز کی ضرورت نہیں ہے, اللہ کی آواز کے لیے ساز ضرورت نہیں ہے, اب اللہ ہی ساز بھی ہے, اللہ ہی آواز بھی ہے, اور اللہ ہی کا کلام ہے, اور اللہ قرآن سنائے. نوراً
على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.